لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا عازمین کو حجاز مقدس پہنچانے کے لیے حج آپریشن کا آغاز ہو چکا ہے. پہلی حج پرواز لاہور ایئرپورٹ سے روانہ ہوئی. نجی ایئر لائن کی پرواز میں 214 عازمین کو کیا بات ہے بھائی, 4:45 پر بہت منورہ کے لیے خوش نظر آ رہے. کچھ نہیں صاحب, حج کے لیے درخواست دی تھی, منظور ہو گئی. ارے ماشاء اللہ ماشاء اللہ, یہ تو بڑی سعادت کی بات ہے. پر صاحب کچھ دن کی چھٹی چاہیے. ہاں ہاں تو کیوں نہیں, تم جا کے اپنا سامان پیک کرو, میں ڈرائیور سے بول دوں گا, وہ تمہیں تمہارے گھر چھوڑ دے گا. اور سنو سنو, یہ تمہارے وہاں کام آئیں گے, اور وہاں مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا. ضرور صاحب. وہی جاتے ہیں مدینے آقا جنہیں بلاتے ہیں, جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں. سبھی راحتوں تسکین میں ڈھل جاتے ہیں, غم سبھی راحتوں تسکین میں ڈھل جاتے ہیں, جب کرم ہوتا ہے, جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں, جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں. کوئی دیکھے تو صحیح ان کی دہائی دے کر, صحیح ان کی دہائی دے کر, عشق صادق ہو تو پتھر بھی پگھل جاتے ہیں, عشق صادق ہو تو پتھر بھی پگھل جاتے ہیں, جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں, جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں. اپنی آغوش میں لے لیتا ہے جب ان کا کرم, اپنی آغوش میں لے لیتا ہے جب ان کا کرم, زندگی کے سبھی انداز بدل جاتے ہیں, جاتے ہیں. پڑے ہیں تیرے قدموں میں ہم بھی یہ سن کر, پڑے ہیں آ پڑے ہیں تیرے قدموں
ہم بھی یہ سن کر جو تیرے قدموں میں گرتے ہیں سنبھل جاتے ہیں, جو تیرے قدموں میں گرتے ہیں سنبھل جاتے ہیں. جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں, رکھ ہی لیتے ہیں بھرم کے کرم کے صدقے, رکھ ہی لیتے ہیں بھرم کے کرم کے صدقے. جب کسی بات پہ دیوانے مچل جاتے ہیں, جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں, جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں. اس میں احمد کا وظیفہ ہے ہر ایک غم کا علاج, اس میں احمد کا وظیفہ ہے ہر ایک غم کا علاج. لاکھ خطرے ہوں اسی نام سے ٹل جاتے ہیں, لاکھ خطرے ہوں اسی نام سے ٹل جاتے ہیں, جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں, قطرے ہیں جہاں میں خالد, کیف افزا وہی قطرے ہیں جہاں میں خالد. ساگر نعت سے قطرے جو اچھل جاتے ہیں, ساگر نعت سے قطرے جو چل جاتے ہیں, قطرے جو چل جاتے ہیں. جب کرم اگر ہو سکے تو مجھے معاف کر دے, بدل جا.